پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ زندگی مشکل، موت بھی مہنگی، مہنگے قبرستان، مصیبت میں انسان، وجہ کیا ہے اور حل کیا ہے؟ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا ہے قبر پختہ بنانے سے، قبروں پر بیٹھنے سے اور قبروں پر عمارت بنانے سے، قبروں پر کوئی بھی عبارت لکھنے سے۔ ابو داود حدیث 3221، صحیح مسلم حدیث 970۔ سیدنا فضالہ بن عبید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اونچی قبریں برابر کر دینے کا حکم دیتے ہوئے سنا، صحیح مسلم حدیث 968۔ یاد رکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہ ماننا ہی مسئلے کی وجہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت مسئلے کا حل ہے۔ سو اے مشکل میں پڑے انسانوں، قبروں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اسلامی آداب جانیے اور ان پر عمل کیجیے، اس سے قبرستانوں میں کشادگی آئے گی اور دفن کیے جانے والوں پر اللہ کی رحمت نازل ہوگی، اور یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے پر ہماری زندگی میں اور دفن کیے جانے والوں کی آخرت میں آسانی آئے گی۔ پیغام ٹی وی۔